جب ایک فکری اور عملی بنیاد کے ساتھ چلنا ہے اور دین اسلام جو ہے دین فطرت ہے اور انسان کے جو جوارے ہیں یہ ان کے علم حاصل کرنے کے راستے ہیں, تو وہاں جب فکر انسان کی درست ہوگی تو اسکیپٹیسزم جو ہے وہ نہیں رہتی, اسی طرح آپ کو سنائیں. اصل میں مجرد فکر جو ہے وہ انسان کو تشکیک سے نہیں بچاتا. وہ جو مولا رومی نے کہا نا کہ پائے استدلالیاں چوبیں بود, پائے چوبیں سخت بے تمکی بود. یہ جو استدلال کا اور عقل اور فکر کا راستہ ہے یہ لکڑی کا راستہ ہے, لکڑی کے پائے, اور پائے چوبیں سخت بے تمکی بود, یہ غیر مضبوط ہوتا ہے. اصل میں انسانی فکر کو بھی جلا اس وقت حاصل ہوتا ہے جب اس کے ساتھ نبوت کی آگہی آ جاتی ہے. نبوت کی آگہی جب اس کو بنیاد بن جاتی ہے اس کے لیے, پھر اس کے لیے آگے سوچ کی راہیں بھی واضح ہو جاتی ہیں اور کھل جاتی ہیں, ورنہ وہ اندھیرے میں ہی وہ لکڑی چلاتا رہتا ہے اور اس کو دروازہ ہی نظر نہیں آتا کہ مجھے کس طرف سے باہر جانا ہے. صرف مومنوں پر احسان ہے ان کے تشریف لانے کے, جبکہ محسن انسانیت کا نفس جو ہے وہ ہمارے یہاں بڑا غلط ہے. پھر ضرورت ہے نبوت کا مفہوم بڑا وسیع تھا, لیکن آپ نے نبوت محمد پر فرمائی. جہاں تک میں نے سوشل اینیمل کا تعلق تھا, قرآن فرماتا ہے کہ اولئک کل انعام, پوری بات آپ کے سامنے ہے. جہاں تک غلامی کا ختم ہونے کا تعلق ہے وہ تو نہ نبی پاک کے دور میں ختم ہوئی, نہ صحابہ کرام کے, نہ آئندہ. قرآن نے مستقل اس کو رکھا ہے, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ کے حوالے سے. آخری بات آپ نے فرمائی ہے دعوت کی, تو نبی پاک کی بارگاہ میں بے شمار مرتبہ لوگ آئے اور آپ نے ان کے لیے دعائیں فرمائی. میں سوچ رہا ہوں کہ اس میں سوال کون سا ہے, اور آپ نے اتنے سارے سوال یا اتنے سارے جوابات اکٹھے کر دیے. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی کا اور اللہ کے رسول کا انسانیت پہ آنا پوری انسانیت پہ احسان ہوتا ہے, لیکن قرآن مجید میں یا ایہا الذین آمنو کا لفظ جہاں جہاں استعمال ہوا ہے وہاں اس سے مراد یہ نہیں ہے اے ایمان والو, یا اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو, یعنی وہ جو اللہ پہ ایمان لائے ہو, نہیں وہ مراد نہیں ہے. اے وہ لوگ جو اللہ کی کتابوں پہ ایمان لائے ہو, یہ بھی مراد نہیں ہے. جو اللہ پہ تو پہلے سے ایمان لائے ہوئے تھے, اللہ کی کتابوں پہ بھی پہلے سے ایمان رکھتے تھے. اے وہ لوگ جو اللہ کے فرشتوں پہ, آخرت پہ, فلاں پہ, فلاں پہ ایمان لائے, کچھ بھی مراد نہیں ہے. جہاں جہاں یا ایہا الذین آمنو آیا ہے, یا المؤمنین کا لفظ استعمال ہوا ہے, یا ایمان کا لفظ مراد ہوا ہے, اس سے مراد بنیادی طور پہ ایمان بالرسالت محمد ہے. کہ وہ لوگوں, اے وہ لوگوں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ اور نبوت پہ ایمان لے آئے ہو, یا ایہا الذین آمنو سے ہر جگہ یہی مراد ہے, یہاں پہ بھی یہی مراد ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین, وہ لوگ جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ایمان لے آئے ہیں, وہ تو اس احسان میں پوری طرح سے رنگے گئے. احسان تو سب پہ کیا, لیکن اب سورج تو سب کے لیے نکلتا ہے, لیکن اگر ہم دروازے کھڑکیاں سب بند کر دیں اور کمرے میں اندھیرا کر دیں
تو اس میں سورج کی روشنی میں تو کوئی کمی نہیں ہے, ہم نے خود کمی کر لی ہے, ہم محروم ہو گئے. تو جو لوگ محروم ہو گئے آفتاب رسالت کی روشنی سے, اللہ تعالیٰ نے ان کو یہاں محروم لکھا ہے کہ وہ اس احسان سے محروم ہو گئے. اللہ نے احسان کرنے میں کوئی کمی نہیں کی, تو سب پہ احسان کر دیا اس نے. بارہ کے در لطافت تبش خلاف نیست, در باغ لالا رویت و در شورا بوم خس. بارش تو وہ برسا دیتا ہے, ہر ایک پہ برسا دیتا ہے, لیکن باغ میں لالا و گل اگتے ہیں اور شورا میں, شور زمین میں بوم اور خس کانٹے اور جھاڑ جھنکار اگتے ہیں. اب اس میں بارش کا تو قصور نہیں ہے, اللہ کا احسان تو پوری انسانیت پہ ہے. اب انسانیت میں سے اس احسان سے متمتع وہ لوگ ہوئے ہیں جنہوں نے حضور کی نبوت پہ ایمان قبول کر لیا ہے. اللہ نے اس احسان کو ان تک محدود رکھنے کا ذکر فرمایا. دوسرا سوال کیا تھا؟ دیکھیے اس معاملے میں قرآن مجید کی آیت نمبر 33 نوٹ فرما لیں, سورہ النور, وَقَاتِبُوهُمْ اِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا, کہ ان غلاموں کے ساتھ مکاتبت کرو اگر تم ان کے بارے میں خیر جانتے ہو. وَآتُوهُمْ مِنْ مَالِ اللَّهِ, اور انہیں اللہ کے مال میں سے دو. الذی آتاکم, اللہ نے جو مال تمہیں دیا ہے. تو اس حکم کے آنے کے بعد ہر وہ شخص جس کے گھر میں ایک غلام یا لونڈی تھی, وہ پابند ہو گیا کہ وہ مکاتبت کرے, ریٹن ایگریمنٹ کرے, یا تو غلام کو ویسے ہی آزاد کر دے احساناً, اور احساناً نہیں کرتا ہے تو کتابتاً آزاد کرے, مکاتبت کرے, تحریر معاہدہ کرے, کچھ لینا ہے تو غلام سے کچھ لے لے, اس کو آزاد کر دے. اس کو غلام رکھنے کا اب وہ مجاز نہ رہا. اس اعتبار سے قرآن کی یہ آیت جو ہے غلامی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر کے زمانے تک پہنچتے پہنچتے اسلامی معاشرے میں کوئی غلام اور کوئی لونڈی باقی نہیں رہی. ایک آدمی رہ گیا تھا اس وقت, اور حدیث میں اس کا واقعہ آتا ہے, اور وہ امام سیرین ہے, یہ ابن سیرین کے والد, ابن سیرین جو خوابوں کی تعبیر کے جو بہت ماہر تھے, ان کے والد, یہ انس بن مالک کے غلام تھے. تو مکاتبت کی گفتگو ہوئی, حضرت سیرین نے کہا کہ مکاتبت کریں. اس نے کہا سیرین میں نے تمہیں کوئی تکلیف تو نہیں پہنچائی, تم مجھے چھوڑ کے چلے جاؤ گے, جانا چاہتے ہو تو جاؤ. انہوں نے کہا نہیں نہیں میں نہیں جانا چاہتا ہوں. تو رہ گئے. اب حضرت عمر نے ایک مرتبہ پوچھا کہ سیرین تمہیں مکاتبت نہیں کی؟ انہوں نے کہا جی میں نے کہا تو تھا, لیکن میرے آقا مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا تھا تو وہ بیچارے آزردہ سے ہوئے, تو میں نے خیال چھوڑ دیا. تو حضرت عمر نے ان کے آقا کو بلایا اور کھجور کی چھڑی سے مارا, اور ان کے الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تو مکاتبت کا حکم دے رہا ہے اور تم غلاموں سے عشق و محبت فرما رہے ہو اور ان کی غلامی کو برقرار رکھے ہوئے ہو, ابھی آزاد کرو. آزاد کروا دیا. اور جہاں تک میرا مطالبہ ہے, میرے علم کی حد تک یہ شاید آخری غلام ہیں جو آزاد ہو گئے. اس کے بعد اسلامی معاشرے میں کوئی غلام اور لونڈی نظر نہیں آتی. جو آتے ہیں تو باہر سے آتے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد مکاتبت کے ذریعے آزاد ہو جاتے ہیں. اب بھی جو پروویژن ہے وہ صرف اتنی ہے کہ اگر جنگ ہو جائے تو کچھ عرصے کے لیے آپ جنگی قیدیوں کو اپنے پاس بطور غلام کے رکھ سکیں گے, اس کے بعد مکاتبت کریں گے, آزاد کر دیں گے. تو غلامی تو باقی نہ رہی, غلامی کو ختم کرنے کی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پروویژن آ گئی. مجھے افسوس ہے کہ علماء نے اس معاملے پہ, خاص طور پہ ہمارے علاقے کے علماء نے اس معاملے پہ آیت مکاتبت پہ غور نہیں فرمایا. وہ اس سے پہلے کی ہے. جی جی جی, اس سے پہلے کی آیت ہے نا, یہ سورہ نور کی آیت, تو بعد میں اس سے تو منسوخ ہو جائے گی. مجھ سے پہلے تو تھی نا. دیکھیے نا اس میں, میں آپ سے عرض کروں,
قرآن میں غلاموں کا یا او ما ملکت ایمانہم لونڈیوں کا ذکر ہو جانے سے, اس لیے کہ اس زمانے میں تھی تو ان کے لیے ہدایات آئیں کہ ان کے ساتھ یہ سلوک کرو یہ سلوک کرو یہ سلوک کرو, اس کے بعد مکاتبت آ گئی ان کو اب آزاد کر دو. تو پہلے جو ان کا ذکر آیا ہوا ہے اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ اب ان کو باقی رکھو اور غلامی ہمیشہ, کہیں ذکر اگر آ گیا او ما ملکت ایمانہم کا تو اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ تم لونڈیاں بھی ہمیشہ لیا کرو, ان کے بھی بازار تم سجایا کرو اور غلاموں کی بھی تم بازار لگایا کرو. اسی کے قرآن میں او ما ملکت ایمانہم کے الفاظ آ گئے, اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا. جائز ہے جی, اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں, وہ تو دعائے وسیلہ خاص موجود ہے, واضح ہے. اللہم انی اسئلک اتوجہ الیک اتوسل الیک بنبیک محمد, بڑی واضح دعا ہے اور بہت مقبول دعا ہے اور صلاۃ حاجت میں ہم نے اس کو بہت مؤثر پایا ہے. بے شک پورے عالم اسلام کے لیے یہ مبارک مہینہ ہے ربیع الاول, میں سر آپ سے یہ گزارنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس مبارک مہینہ کو کس طرح گزارنا ہے. مہینے کو گزارنے کی فکر نہ کیجئے, بات یہ ہے اچھا ہے کہ اس مہینے میں اگر ذکر یار زیادہ ہو, چلیے اسی بہانے ہی ہو جائے, ورنہ ایمانداری کی بات ہے کہ جو نوکر ہوتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے نوکر ہوتا ہے, اور جس کو اللہ تعالیٰ نے دل میں تھوڑی سی چوٹ لگا دی ہو وہ چوٹ مہینوں اور ہفتوں کا خیال نہیں کیا کرتی, وہ برقرار رہتی ہے. ہو سکتا ہے کہ اس مہینے آنے سے شاید اس چوٹ پہ شاید رنگ زیادہ چڑھ جائے, ہو سکتا ہے یہ ایسا ہو جاتا ہو, لیکن سچی بات یہ ہے کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں میں سے ہیں اور جنہیں حضور کی محبت کا کوئی جز ایک ذرہ مل گیا ہے, انہیں پھر سال بھر چین نہیں ہوتا. وہ مجھے شعر بہت پسند ہے جی, حضرت فرید الدین عطار کا, کہ کفر کافر را و دین دیندار را, کہ اللہ کفر کافروں کو مبارک ہو اور یہ دین اور زہد اور تقوی دیندار کو مبارک ہو. ذرائے درد دل عطار را, اس عطار کو خادم کو تو اپنے درد دل کا ایک ذرہ عطا کر دے, وہ اگر کسی طرح سے نصیب ہو جائے, اور وہ بعض دفعہ نتیجہ ہوتا ہے انہی ایام کی محنت کا. یہ جو ربیع الاول میں جو ذکر یار کی محفلیں ہوتی ہیں, سیرت پاک کی میلاد کی جو ہوتی ہیں, اس کا بہرحال بعض دفعہ نتیجہ ہوتا ہے کہ کہیں چوٹ پڑ جاتی ہے, کہیں نہ کہیں کام بن جاتا ہے. تو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے, سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے اور سیرت کی محفلیں کرنی چاہیے.